میڈیا نے آپ کے اس پروگرام میں اس جو بھی پریشانی ہوئی اس میں آپ کیا فرمانا چاہتے ہیں؟ یہ اس وقت تمام لوگ جو پہلے انلیگل ڈیٹینشن میں تھی جو کہ کاشف اور پرویز اور ناصر وہ بھی یہاں موجود ہیں اور جن کو جیل کسٹڈی کر دی گئی تھی بانت کے بعد پاسٹر وکی کے ساتھ جانسن بھی اور تمام بھی اور تینوں آج رہائی پاسٹر وکی کی بھی ہو گئی ہے سچ بولے سچ کے لیے کوئی بھی قربانی دینی پڑے ہمیں اس وقت یہاں تک کہا گیا تھا کہ گولیا آپ کو قتل کر دیا جائے گا آپ کو جیل میں پھینک دیا جائے گا ہم نے کہا ہم کو سچ پادری صاحب کے منہ سے سننا چاہتے ہیں اور پادری صاحب تک پہنچنے کے لیے ارم اس چیز کی گواہ ہے اور بھائی الیاس جو کہ فیصلہ آباد سے ہیں وہ اس چیز کے گواہ ہیں خدا ان کے بہت ہی شکر گزار ہیں نیشنل نیوز نامہ کے لیے دوسرے جو سوشل میڈیا پہ جن لوگوں نے بھی آواز اٹھائی نیشنل نیوز نامہ میں سے سر فہرست ہے جنہوں نے اس خوبصورت لاس کے لیے جو بہت بڑا چیلنج اسی کمیونٹی کو تھا اس کے لیے آواز اٹھائی مظلوموں کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہوئے وائس لیس لوگ جو ہیں ان کی وائس بنے اور اس لحاظ سے آج یہ بہت بڑا دن جو ہے غلام علی نے بخشا ہے اس میں پاسٹر وکی اور ان کے ساتھی جو لوگ ہیں جو قید بند کے شکار ہیں ان کو خدا نے رہائی بخشی ہے آزاد کیا ہے ہم خدا ان کے بہت ہی شکر گزار ہیں نیشنل نیوز نامہ کے لیے